تقریباً 17,000 ہے یہاں پہ ایک صرف میل ڈاکٹر ہے فیمیل ان کوئی بھی نہیں ڈاکٹر اور جس کی یہاں پہ جو ہے نا ماں اور بچے کے جو ہے نا موت کا جو باعث بنتے ہیں وہ مشکلات یہ ہیں کہ عورت کو بیلنس ڈائٹ نہیں ملتی ریسٹ نہیں ملتا اور پراپر چیک اپ ان کا نہیں ہوتا ابھی جی اس سے 7 بچے پہلے 8ویں دن ڈلیوری ہو رہی تھی اور وہ ڈلیوری دوران اس کا جڑا ہے وہ ڈیتھ ہو گئی کیونکہ شاردہ اسپتال نہیں ہے کوئی بڑا اسپیٹل نہیں ہے کہ اسی اس میں چیک کرا ہوں اور اس کا خاوند بہت غریب ہے اور اس واسطے کہ اسی دوسری جگہ لے جان واسطے یا مظفر آباد 50,000 روپے کی ضرورت سے اور اس کو ایک پیسہ نہیں سی اگر اتھا اسپتال ہوتا تو اس کی ڈلیوری ہو سکتی ٹی ٹی لگانا بھی بہت ضروری ہے کیونکہ ریموٹ ایریا اور پھر اس طرح سے سروس پیکیج بھی ڈاکٹرز کا اتنا اچھا نہیں ہے اٹریکٹیو نہیں ہے جو ان علاقوں کے لیے بطور خاص ہونا چاہیے تو اس وجہ سے بھی ایک ریلکٹنس جو آئی ہے لیکن ابھی ہم نے جس پروجیکٹ کا میں نے ذکر کیا آر ایم این سی ایف پروجیکٹ اس کے تحت ہم ان کے لیے اسپیشل انسینٹیو لا رہے ہیں بند کر دے